silence, silence. آپ تمام احباب سے گزارش ہے کہ زمین پر بیٹھ جائیں آپ تمام احباب سے گزارش ہے کہ بیٹھ جائیں آپ تمام احباب تشریف رکھیں زندہ باد تمام احباب سے گزارش ہے اپنی جگہ پر تشریف رکھیں قائد پاکستان قائد محترم میاں محمد نواز شریف سے خطاب فرمائیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم محترم ڈاکٹر جعفر صاحب معزز اساتذہ کرام اور معزز